वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अबूधाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जैद अल नहयान की मुलाकात, बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने का अज़्म, वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। उज़्बेकिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान रेलवे लाइन गेम चेंजर मनसूबा, गवादर और अबूधाबी पोर्ट्स को फ़ायदा होगा। बेहतरीन ताल्लुकात को इक़्तिसादी शराकतदारी में बदलने के लिए कोशां। कामयाब सरमायाकारी के इक़दामात मजबूत और बढ़ते ताआवुन की रोशन मिसाल हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जैद का पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की के लिए हिमायत का इरादा। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात का मुख्तलिफ शोबों में ताउन को नई जहत देने पर मुत्तफिक। 5 मुआहदों और मफाहमती यादाश्तों की दस्तावेज का तबादला। वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में पुरवकार तकरीब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और अबूधाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान की शिरकत। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी काबीना के अरकान भी शरीक हुए। बैंकिंग, कानकनी, रेलवे, इंफ्रास्ट्रक्चर की शोबे में सरमायाकारी के लिए ताउन बढ़ाया जाएगा। अबूधाबी के वली अहद का खैर मकदम करके इंतहाई खुशी हुई। तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई के शोबे में ताउन को फ़रोग़ देकर दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इरादा किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के शाही ख़ानदान के ताउन और हिमायत से ताल्लुकात मजबूत से मजबूत तर हो रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का एक्स पर पैगाम। रमज़ानुल मुबारक 1446 हिजरी का चांद देखने के लिए मरकजी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास आज शाम पेशावर में होगा। कमेटी के चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद इजलास की सदारत करेंगे। जोनल और ज़िले कमेटियों के इजलास मुतालिका मकामात पर होंगे। पायदार माशी तरक्की के लिए बहरी तिजारत का फ़रोग़ अहमियत का हामिल है। कराची बंदरगाह का हमारी माशी तरक्की में अहम किरदार है। मैरी टाइम चैलेंजेस से निपटने के लिए जदीद खतूत पर काम कर रहे हैं। हमारी बंदरगाहें वस्त एशियाई रियासतों तक आसान रसाई के लिए अहम हैं। मैरी टाइम पॉलिसी 2025 आलमी मयार के मुताबिक तश्कील दी गई है। वफाकी वज़ीर बहरी अबूर कैसर अहमद शेख का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। किसान कार्ड, एयर एम्बुलेंस, धीरानी जैसे अहम अवामी मंसूबों का इजरा पंजाब हुकूमत की 1 साला कारकर्दगी मिसाली रही। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने 90 से ज़ायद मंसूबे शुरू किए। पीटीआई दौर के मंसूबों का कोई रिकॉर्ड नहीं, ये मंसूबे सिर्फ सोशल मीडिया पर थे। मरियम नवाज शरीफ का कोई मंसूबा फाइलों में या नामुकम्मल नहीं है। 10,000 घर तकमील के मरहले में है। वज़ीर आला पंजाब ने 1 साल में 100 घरों की चाबियां लोगों को दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब हज़मा बुखारी की नुस्खों। मॉल रोड रावलपिंडी सिग्नल फ्री मंसूबे का आज से बाकायदा आगाज। पंजाब हुकूमत की जानिब से 405 अरब रुपए की लागत से काम की मंजूरी। मुतबादिल रास्तों, बिजली और सुई गैस की सर्विस को मुंतकिल करने का काम मुकम्मल। अवाम और मंसूबे की सहूलत के लिए मुश्तरका कंट्रोल रूम कायम। एयरपोर्ट या मोटरवे पर जाने के लिए इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे का इस्तेमाल करें। लोगों से मंसूबे की कामयाबी और बरवक्त तकमील के लिए ताआवुन की अपील। एनएलसी की काविशें, शदीद मौसमी हालात में सोस्त ड्राई पोर्ट पर तिजारती सरगर्मियां बिलातातुल जारी। महसूलात की कीमत में नुमाया इजाफा। दरिया खुंजराब के साल भर खुला रहने से खित्ते की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं। सोस्त ड्राई पोर्ट का बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर दो तरफा और इलाकाई तिजारत को फरोग देने में अहम किरदार अदा कर रहा है। पायदार तरक्की के लिए जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाना होगा। दुनिया तेजी से आगे बढ़ रही है। नौजवानों को फैसला साजी का हुनर सीखना होगा। नौजवान नई महारतें सीखते हुए वक्त के साथ खुद को अपग्रेड करते रहें। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कराची में तकरीब से खिताब। चैंपियंस ट्रॉफी के अहम मैच में आज अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया की टीमें होंगी क़ज़्ज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में मद्दे मुकाबिल। मुकाबला दिन 2 बजे से पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। फातेह टीम सेमीफाइनल का टिकट कटाएगी। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी। इस्लामाबाद, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शिमाल मशरकी पंजाब में तेज बारिश। दियामिर, बाबूसर टॉप, बटुगाह टॉप, नांगा पर्वत में बर्फबारी। मलिका कोसार, मरी में जालाबारी और बारिश। चिलास में पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ दी। गजा जंगबंदी के दूसरे मरहले के लिए मुज़ाकरात आज मिस्र में मुतवक्के। इसराइल और हमास समेत मिस्र, कतर और अमेरिका के वफूद काहिरा में मौजूद।
सालिस तनाज़े के देरपा हल के लिए पुरुमीद। गजा और मगरबी किनारे में माह मुक़द्दस रमज़ान और मुबारक के इस्तक़बाल की तैयारियाँ। इजराइल की जानिब से क़िबला अव्वल मस्जिद अक्सा में नमाज की अदायगी पर सख्त पाबंदियाँ। सिर्फ बच्चों और बुजुर्गों को मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ने की इजाज़त होगी। रूस यूक्रेन जंग का जल्द खात्मा चाहते हैं। जंग बंदी मुआहिदा अभी ना हुआ तो फिर कभी नहीं हो सकेगा। अमेरिका और बरतानिया के दरमियान तारीखी बरादराना ताल्लुकात हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बरतानवी वज़ीर आज़म के साथ व्हाइट हाउस में मुलाकात में गुफ्तगू। सदर ट्रंप की जंग बंदी की कोशिश में उनके साथ हैं। अमेरिका के साथ मुख्तलिफ शोबों में देरीना ताउन जारी है। बरतानवी वज़ीर आज़म चैंपियंस ट्रॉफी के बाद होंगे पाकिस्तान सुपर लीग के मुकाबले। पीएसएल के 10वें एडिशन का शेड्यूल जारी। आगाज 11 अप्रैल से होगा। इफ्तिताही मैच दिफाई चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड और 2 मरतबा के चैंपियन लाहौर कलंदर्स के दरमियान रावलपिंडी में खेला जाएगा। कज़ाफी स्टेडियम फाइनल समेत 13 मैचेस की मेजबानी करेगा। पिंडी क्रिकेट स्टेडियम 11, नेशनल बैंक स्टेडियम कराची और मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम 5-5 मैचेस की मेजबानी करेंगे। 8 अप्रैल को पिशावर में नुमाइशी मैच खेला जाएगा। मुत्तहदा अरब अमारात में दुबई टेनिस चैंपियनशिप यूनान के स्टेफनोस टिट्सिपास सेमीफाइनल में पहुंच गया। रूस के डेनियल मेदवेदेव का क्वार्टर फाइनल में सफर तमाम। नेदरलैंड्स के तलोन ग्रेक्सपोर्ट ने टॉप सीड मेदवेदेव को अपसेट शिकस्त दी। कनाडा के ओए अलियासीम और फ्रांस के क्विंटन हॉलिस की भी लास्ट 4 में रसाई। मैक्सिको में WTA 500 मेरिटा ओपन एक्रोन टूर्नामेंट स्पेन की पाउला बडोसा क्वार्टर फाइनल्स में पहुंच गईं। ऑस्ट्रेलिया की क्वालिफायर खिलाड़ी माया जॉइंट ने क्रोएशिया की डाना वेकी को शिकस्त दी। और इटली में रवायती सिसिलियन फेस्टिवल का आगाज। 17वीं सदी से जारी कदीम खेल पनीर लुढ़काने का अनोखा मुकाबला। सिसिलिया के छोटे गांव नोवारा दी सिसिलिया में 10 से 12 किलोग्राम वजनी पनीर के पहिए को डोरी के साथ बांधकर गलियों में लुढ़काया गया। तवील फासला तय करने वाली टीम कामयाब करार पाती है। ट्रॉफी के तौर पर पनीर ही इनाम में मिलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं दिन 12 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं हुमा मलिक। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको आगाह करेंगे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से विफाकी काबीना में शामिल होने वाले विफाकी वज़राए ममलकत और मुशीरों ने मुलाकात की है। काबीना अरकान से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि आप सबका इंतखाब आपकी काबिलियत और सलाहियतों की बुनियाद पर किया गया है। अवामी नुमाइंदों के तौर पर आप सबकी खिदमात लायक तहसीन हैं। हम सब अल्लाह ताला और अवाम की अदालत में जवाबदेह हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि 1 साल के अरसे में महंगाई में खातिर खा कमी, ज़र मुबादला के ज़खायर और तरसीलात में इजाफे समेत माशी अशारिये बेहतर बनाने के लिए अनथक मेहनत जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि तमाम वफाकी वज़रा और काबीना के दीगर अरकान की कारकर्दगी की बाकायदगी से खुद जायज़ा लेता रहूँगा। वफाकी काबीना के अरकान ने मुल्की तारीख, तरक्की और अवामी फलाह बहबूद के लिए फ़ाल किरदार अदा करने के अज़्म का इआदा किया और हालिया माशी तरक्की पर वज़ीर आज़म को खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और अबूधाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जैद अल नहयान ने पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात के दरमियान तारीखी और बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया है। दोनों मुल्कों ने बैंकिंग, कानकनी, रेलवे और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबों में 5 मुआहदों और मफाहमती यादाश्तों की दस्तावेज का तबादला किया। तफसील जानिए मज़हर अब्बास से। वज़ीर आज़म हाउस में अबूधाबी के वली अहद और अबूधाबी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के चेयरमैन शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जैद अल नहयान और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के दरमियान होने वाली मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया गया। दोनों रहनुमाओं ने तिजारत, सरमायाकारी
और तवानाई के शोबे में ताउन को फरोग देकर दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इआदा किया। रवामा अबू ज़हबी में मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के साथ अपनी इंतहाई नतीजा खेज मुलाकात का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि ये अमर बायस इत्मीनान है कि दोनों ममालिक अपने बेहतरीन सियासी ताल्लुकात को बाहमी तौर पर फायदामंद इक़्तिसादी शराकतदारी में तब्दील करने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने बताया कि मेरे हालिया दौरा उज़्बेकिस्तान के दौरान उज़्बेकिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान रेलवे लाइन मंसूबे पर बातचीत हुई। उज़्बेकिस्तान ने भी इस मंसूबे में भरपूर दिलचस्पी का इजहार किया है। इस मंसूबे की बदौलत गवादर और अबू ज़हबी पोर्ट्स को फायदा होगा और ये मंसूबा इस खित्ते के लिए गेम चेंजर साबित होगा। वज़ीर आज़म ने हर मुश्किल वक्त में साथ देने पर मुत्तहिदा अरब अमारात का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने मुख्तलिफ शुबों में पाकिस्तान के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की मुसलसल और मजबूत हिमायत को सराहा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से पाकिस्तान में सरमायाकारी में इजाफे करने में गहरी दिलचस्पी के इजहार पर तारीफ की। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ पाकिस्तानी इदारों और अबू ज़हबी पोर्ट्स के दरमियान हालिया कामयाब सरमायाकारी के इक़दामात दोनों मुल्कों के मजबूत और मुसलसल बढ़ते हुए तावन की रोशन मिसाल है। शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया और पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की मुसलसल हिमायत का इआदा किया। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान वफूद की सतह पर होने वाली बातचीत के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में तावन के मुआहदे और मुफाहमत की याददाश्तों की दस्तावेज का तबादला हुआ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और अबू ज़हबी के वलीअहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने भी तकरीब में शिरकत की। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान बैंकिंग के शोबे में तावन की दस्तावेज का तबादला हुआ। दोनों मुल्कों के दरमियान कानूनी के शोबे में तावन के मुआहदे का तबादला किया गया। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान रेलवे के शोबे में मुफाहमत की 2 याददाश्तों का तबादला हुआ। पाकिस्तान और यूएई के दरमियान इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबे में सरमायाकारी के दस्तावेज का भी तबादला किया गया। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि अबू ज़हबी के वलीअहद और अबू ज़हबी की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के चेयरमैन का खैर मकदम करके इंतहाई खुशी हुई। मुत्तहिदा अरब अमारात की शाही खानदान के ताउन और हिमायत से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मजबूत से मजबूत तर हो रहे हैं। मोहम्मद मज़हर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अबूधाबी के वलीअहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के एजाज़ में वज़ीर आज़म हाउस में इस्तकबालिया तकरीब हुई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को खुशामदीद कहा। अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने वलीअहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को सलामी दी। तफसील से आगाह कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। अबू ज़बी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के एजाज में बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब वज़ीर आज़म हाउस में हुई। मुअज़्ज़िज़ मेहमान नूर खान एयरबेस से वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे तो वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ उनके हमरा थे। वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान का पुरतपाक और पुरजोश खैर मकदम किया गया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खैर सगाली के जज्बात और तहनीती जुमलों का तबादला हुआ। मुसल्ला अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को सलामी दी। इस मौके पर दोनों मुल्कों के कौमी तराने पेश किए गए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने काबीना के अरकान का तारुफ मुअज़्ज़िज़ मेहमान से करवाया। वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान का दौरा पाकिस्तान दोनों बिरादर मुल्कों के दरमियान एतमाद के रिश्तों में बंधी दोस्ती का अक्कास है। वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने भी उनके हमरा आए आला सतह वफ्द का तारुफ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से कराया। वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान का दौरा दो तरफा ताल्लुकात को मजीद वुसअत देने में संगे मील साबित होगा। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अबूधाबी के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को निशान पाकिस्तान का एजाज़ दिया गया। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी ने उन्हें निशान पाकिस्तान का एजाज़ दिया। तफसील बताएंगे मोहम्मद नवीद असहर।
ابوظہبی کے ولی عہد اور ابوظہبی ایگزیکٹو کونسل کے چیئرمین شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان کو نشان پاکستان دینے کی تقریب ایوان صدر اسلام آباد میں ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اعزاز دینے کی تقریب میں موجود تھے۔ شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان پاکستان کے بہترین دوست ہیں۔ ابوظہبی کے ولی عہد نے پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان اقتصادی، تجارتی اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ In recognition of his exceptional services, the President of the Islamic Republic of Pakistan has been pleased to confer the award of Nishan-e-Pakistan upon His Highness Sheikh Khalid bin Muhammad bin Zayed Al Nahyan. صدر آصف علی زرداری نے شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان کو ان کی غیر معمولی خدمات اور پاکستان کی غیر متزلزل حمایت پر نشان پاکستان کا اعزاز دیا۔ شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان کا اسٹریٹجک ویژن پاکستان کی ترقیاتی ترجیحات اور دو طرفہ تعلقات کو وسعت دینے سے ہم آہنگ ہے۔ تقریب میں وفاقی وزراء، ابوظہبی کے ولی عہد کے وفد میں شامل ارکان، سفارتکاروں اور اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان مثالی تعاون ہے اور دونوں ملکوں نے ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے۔ محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج پشاور میں ہوگا۔ اجلاس ایڈمنسٹریٹر اوقاف کے دفتر میں شام 6:30 بجے شروع ہوگا، جس کی صدارت مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ اجلاس میں دیگر مرکزی ممبران کے علاوہ نامور علماء اکرام، سپارکو اور محکمہ موسمیات کے حکام بھی شریک ہوں گے۔ چاند کی رویت کے لیے تمام زونل ہیڈ کوارٹرز میں بھی زونل کمیٹیوں کے اجلاس منعقد ہوں گے۔ وفاقی وزیر بحری امور قیصر احمد شیخ کہتے ہیں کہ حکومت میری ٹائم چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جدید خطوط پر کام کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب میں وفاقی وزیر نے کہا کہ میری ٹائم سیکٹر معاشی ترقی میں منافع بخش کردار ادا کر رہا ہے۔ اس شعبے سے ہم بہتر معاشی ترقی کی جانب بڑھ سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہماری بندرگاہیں وسط ایشیائی ریاستوں تک آسان رسائی کے لیے اہم ہیں۔ گوادر پورٹ سے پائیدار معاشی ترقی کے لیے بحری تجارت کا فروغ اہمیت کا حامل ہے۔ Government is emphasizing on Gwadar port. We recently decided in our government that at least 60% of the public sector import and export should be routed through Gwadar. Gwadar is of course an excellent opportunity. چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی سے آئرلینڈ کی سفیر میری اونیل نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان اور آئرلینڈ کے دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر پاکستان اور آئرلینڈ کے درمیان تعلیم، تجارت، سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کی فروغ پر گفتگو کی گئی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمت زاہد بخاری نے کہا ہے کہ حکومت پنجاب کی 1 سال کی کارکردگی مثالی رہی ہے جو کچھ لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی۔ وہ لاہور میں نیوز کانفرنس کر رہی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے یک طرفہ اور بے بنیاد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنا دور مختلف سکینڈل سے بھرا رہا، وہ پیسے لے کر تقرریاں اور تبادلے کرتے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کوئی منصوبہ فائلوں میں یا نامکمل نہیں ہے۔ مریم نواز شریف کے اشتہارات میں عمارتیں نہیں چھاپی گئیں، اقدامات بتائے گئے۔ ایک جماعت اور اس کے کوئی دیاڑی دار یوٹیوبر جو ہیں ان کو بہت تکلیف ہے، اور وہ بیچارے جو ہیں وہ یقیناً ان کو پہلے تو 1 سال کی کارکردگی پہ ان کو بہت تکلیف ہے۔ ظاہر ہے ان کے پاس جو ہے بزدار ماڈل تھا، اور وہ بزدار بیچارہ جس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ کرونا کاٹتا ہے یا نہیں کاٹتا، وہ بزدار جو اپنا جو ہے تعارف کرانے کے لیے جس کو شہباز شریف صاحب کے نام کی ضرورت پڑتی تھی، جن کو بہت تکلیف ہے نا مریم نواز صاحبہ کے کارکردگی سے، ان کے اقدامات سے، ان کی تکلیف جائز ہے۔ یہ تکلیف ان کو اور ابھی 4 سال برداشت کرنی ہے، اور مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی سے جو عوام کے دلوں میں انہوں نے اپنی جگہ بنائی ہے، اس تکلیف کا جو ہے وہ ابھی ان کو اور بھی مظاہرہ جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ سب کو دعوت دیتی ہوں کہ جتنے بھی انیشیٹو ہیں چیف منسٹر صاحبہ کے، برائے مہربانی گراؤنڈ پہ جا کے خود چیک کریں۔ راولپنڈی میں سگنل فری مال روڈ منصوبے کا آج سے باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے 405 ارب روپے کی لاگت سے کام کی منظوری دی گئی ہے، جبکہ متبادل راستوں اور بجلی اور سوئی گیس کی سروسز کو منتقل کرنے کا کام مکمل کر دیا گیا ہے۔ عوام اور منصوبے کی سہولت کے لیے مشترکہ کنٹرول روم موقع پر بنایا گیا ہے۔ آج سے پی سی چوک سے اے ایف آئی سی تک سڑک بند رہے گی۔
AFIC اور MS جانے والوں کے لیے پشاور روڈ کی جانب سے راستہ کھلا ہے۔ شہریوں کو ایئرپورٹ یا موٹر وے جانے کے لیے متبادل راستے جبکہ روات سے اسلام آباد ایکسپریس وے کا استعمال کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اور شدید موسمی حالات میں سوست ڈرائی پورٹ پر تجارتی سرگرمیاں بلا تعطل جاری ہیں۔ شدید برفباری اور انتہائی کم درجہ حرارت کی وجہ سے درپیش مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے NLC نے پہلے ہی سست ڈرائی پورٹ پر تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ NLC نے تمام محکموں بشمول کسٹمز حکام، کلیئرنگ ایجنٹس اور تاجروں کے لیے ہیٹنگ سسٹم کی تنصیب اور دیگر سہولیات کا انتظام بھی کر رکھا ہے۔ یہ انتظام گاڑیوں اور کنٹینروں کی بروقت کلیئرنس میں مددگار ثابت ہو رہا ہے۔ NLC کی جانب سے اٹھایا گیا اقدام حکومتی پالیسی کا حصہ ہیں۔ ان انتظامات کی بدولت درہ خنجراب پر تجارتی سرگرمیاں زور و شور سے جاری ہیں۔ درہ خنجراب کے سال بھر کھلا رہنے سے خطے کی معیشت پر مثبت اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ سے دیکھتی ہے جو ابھی بھی اس وقت بھی برفباری جاری ہے الحمدللہ، اور اس کے باوجود یہاں کام میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے اور تمام فیسلٹیشنز اویلیبل ہے، اسی کی وجہ سے یہاں پر کام باضابطگی سے جاری و ساری ہے۔ NLC اور پاک فوج کی کوششوں کا ثمر ہے کہ جو 12 مہینے کے لیے بارڈر کو فعال کیا گیا ہے، اوپن کیا گیا ہے، اس سے گیلگت بلتستان بالخصوص اور بالعموم پورا پاکستان کی ٹریڈ آرگنائزیشن اور بزنس کمیونٹی کو اس سے خاطر خواہ فائدہ ہوگا۔ بقیہ خبریں اس بریک کے بعد۔ لالا سنبھل کے، ہر طرف خطرہ ہے۔ ہر موڑ پہ خطرے ہزار، ہر میچ آریا پار۔ ICC چیمپئنز ٹرافی شروع 19 فروری سے۔ درست ہر وقت بر وقت۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں PTV نیوز۔ چیمپئنز ٹرافی کی اپڈیٹس لیے میں ہوں آپ کے ساتھ سمیع اقبال اور میں ہوں آپ کے ساتھ رمیسا قریشی۔ ناظرین، سب سے پہلے کل کے میچ کی بات کریں گے جو کہ انفارچونیٹلی بارش کے باعث ملتوی ہو گیا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے مابین یہ میچ کھیلا جانا تھا پنڈی میں، اور پاکستان اور بنگلہ دیش دونوں ٹیمیں اب سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر ہو چکی ہیں۔ آج کے میچ کی بات کریں گے، بہت امپورٹنٹ میچ ہے گروپ بی کا، آسٹریلیا اور افغانستان کا۔ آسٹریلیا جیتا تو وہ سیمی فائنل میں جگہ بنانے میں کامیاب ہو جائے گا، اور اگر آسٹریلیا ہارا تو وہ اگر مگر کی کشمکش میں مبتلا ہو جائے گا۔ اور افغانستان کے 2 پوائنٹس ہیں، آسٹریلیا نے 1 میچ کھیلا ہے، 1 میچ بارش کے باعث نہیں کھیلا گیا، تو آسٹریلیا کے 3 پوائنٹس ہو چکے ہیں۔ بالکل، آج کے میچ کے حوالے سے بھی ہم آپ کو لمحہ با لمحہ آگاہ کرتے رہیں گے، لیکن ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہمارے سپورٹس بلیٹن کا، تو آغاز کرتے ہیں۔ ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ چیمپئنز ٹرافی کے اہم میچ میں افغانستان اور آسٹریلیا کی ٹیمیں آج قذافی اسٹیڈیم میں مد مقابل ہوں گی۔ مقابلہ دن 2 بجے PTV سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ پوائنٹس ٹیبل پر جنوبی افریقہ اور آسٹریلیا کے 3 پوائنٹس ہیں، تاہم رن ریٹ کی بنیاد پر جنوبی افریقہ کی ٹیم پہلے اور آسٹریلیا کی ٹیم دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ افغانستان کی ٹیم 2 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود ہے۔ آسٹریلیا کے خلاف میچ میں ناکامی کی صورت میں افغانستان کی ٹیم سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر ہو جائے گی، لیکن آسٹریلیا کو اپ سیٹ شکست دے کر افغانستان 4 پوائنٹس کے ساتھ سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لے گا۔ دوسرے سیمی فائنلسٹ کا فیصلہ 1 مارچ کو جنوبی افریقہ اور انگلینڈ کے درمیان میچ میں ہوگا۔ چیمپئنز ٹرافی میں آج افغانستان اور آسٹریلیا کی ٹیمیں ہوں گی آمنے سامنے۔ میچ جیتنے والی ٹیم سیمی فائنل میں جگہ بنانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ گزشتہ روز ہونے والی بارش سے قذافی اسٹیڈیم کی آؤٹ فیلڈ گیلی ہے، جسے خشک کرنے کا کام جاری ہے، جبکہ آج بھی بارش سے میچ متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ گروپ بی کی دلچسپ صورتحال جانتے ہیں اپنے نمائندے معظم الدین سے، جو اس وقت قذافی اسٹیڈیم کے باہر موجود ہیں۔ معظم، بتائیے گا۔
جی بالکل، میں اس وقت قذافی اسٹیڈیم کے باہر موجود ہوں. آج چیمپئنز ٹرافی میں ایک بہت ہی اہم میچ ہونے جا رہا ہے. افغانستان اور آسٹریلیا کی ٹیمیں ہوں گی آمنے سامنے. دونوں ہی ٹیموں کے لیے یہ میچ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. جون سی ٹیم یہ میچ جیتے گی وہ سیمی فائنل میں جگہ بنانے میں کامیاب ہو جائے گی. آسٹریلیا کے جیتنے کی صورت میں آسٹریلیا کے علاوہ ساؤتھ افریقہ بھی سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر جائے گی, اور آخری میچ ان کا جو انگلینڈ کے خلاف ہے وہ میٹر نہیں کرے گا کہ وہ آسٹریلیا ساؤتھ افریقہ ہارے یا وہ جیتے. افغانستان کی ٹیم اگر آج کا میچ جیتتی ہے تو پھر یقیناً آسٹریلیا کو دعا کرنی پڑے گی کہ آخری میچ میں انگلینڈ کی ٹیم ساؤتھ افریقہ کو شکست دے, اور اس کے بعد رن ریٹ کے اوپر یہ فیصلہ ہوگا کہ ساؤتھ افریقہ یا آسٹریلیا میں سے کون سی ٹیم آگے جائے گی. تو یقیناً آج کا میچ دونوں ہی ٹیموں کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. اب سے کچھ دیر بعد یہاں پہ کرکٹ شائقین ہیں, ان کی انٹری کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. بڑی تعداد میں پچھلے میچ کے اندر افغانستان ٹیم کو یہاں پہ سپورٹ کرنے کے لیے کرکٹ شائقین یہاں پہ آئے تھے. لاہور کے موسم کی بات کروں تو گزشتہ روز پورا دن وقفے کے ساتھ بارش کا سلسلہ جو تھا وہ جاری رہا, جس کی وجہ سے قذافی اسٹیڈیم کی جو آؤٹ فیلڈ ہے وہ گیلی ہے, اور اس وقت اس کو خشک کرنے کا کام ہے وہ جاری ہے. میچ جو ہے وہ 2 بجے شروع ہونا ہے. امید یہ کی جا رہی ہے کہ 2 بجے سے پہلے گراؤنڈ کی تمام تر تیاریاں جو ہے مکمل کر لی جائیں گی. آج بھی لاہور شہر کے اندر بادل جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں, اور صبح کے اوقات میں کچھ مقامات کے اوپر ہلکی بوندا باندی بھی ہوئی تھی. تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ آج کا جو میچ ہے وہ قذافی اسٹیڈیم میں ممکن ہو سکے گا, اور شائقین کرکٹ جو ہے وہ میچ سے لطف اندوز ہوں گے. چیمپئنز ٹرافی جو ہے وہ 3 دہائیوں کے بعد پاکستان میں ہو رہی ہے. کانٹے دار مقابلے جو ہیں وہ جاری ہیں. اب صرف آج کے میچ کے بعد 2 ہی گروپ میچز جو ہیں وہ باقی رہ گئے ہیں. تو شائقین کرکٹ جو ہیں وہ میچز سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. آج ایک بڑا مقابلہ ہے قذافی اسٹیڈیم میں. پچھلے میچ میں بھی زندہ دلانے لاہور نے بڑی تعداد میں آ کے میچ کو انجوائے کیا تھا, اور آج بھی امید کی جا رہی ہے کہ آسٹریلیا اور افغانستان کے اس میچ میں بڑی تعداد میں کرکٹ شائقین یہاں پہ آئیں گے اور میچ سے لطف اندوز ہوں گے. جی, آسٹریلیا کے مڈل آرڈر بلے باز مارنس لبوشین نے کہا ہے کہ افغانستان کے خلاف میچ کے لیے تیاری مکمل ہے. پوری توجہ اس میچ پر مرکوز ہے. قذافی اسٹیڈیم میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے مارنس لبوشین نے کہا ہے کہ بارش کی وجہ سے انڈور پریکٹس کی ہمیں ہر قسم کے حالات میں کھیلنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ افغانستان کے خلاف میچ اہم ہے جو ٹورنامنٹ میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کرے گا. مارنس لبوشین نے کہا کہ پلان کے ساتھ میدان میں اتریں گے. تمام کھلاڑی اپنا کردار بخوبی جانتے ہیں. قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان محمد رضوان کا کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی میں ہم سے بہت زیادہ توقعات وابستہ تھیں, تاہم ہم اچھی کارکردگی کا مظاہرہ نہ کر سکے. بنگلہ دیش کے خلاف میچ منسوخ ہونے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محمد رضوان نے کہا کہ قوم کے سامنے پرفارم نہ کرنے پر مایوسی ہوئی, تاہم اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی کوشش کریں گے. انہوں نے کہا کہ انجریز کی وجہ سے ٹیم کا کمبینیشن متاثر ہوا. اب ہم نیوزی لینڈ کے دورے میں پرفارمنس دینے کے لیے پر امید ہیں. بنگلہ دیش کے کپتان نجم الحسین شانتو نے کہا کہ بارش کے باعث میچ کی منسوخی پر مایوسی ہوئی. ہم یہ میچ کھیلنا چاہتے تھے لیکن موسم کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کہ ہم اپنی غلطیوں سے سبق سیکھیں گے, مناسب منصوبہ بنا کر اس پر عمل کریں گے. نجم الحسین شانتو نے کہا کہ ہمارے پاس فاسٹ بالنگ کا شعبہ مضبوط ہے جو آنے والے میچز میں متاثر کن کارکردگی پیش کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان اور بنگلہ دیش کا سفر ختم ہو گیا. دونوں ٹیمیں کوئی میچ نہ جیت پائیں. راولپنڈی میں بارش کے باعث آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ کا میچ بھی منسوخ ہو گیا تھا. پاکستان کو چیمپئنز ٹرافی کے پہلے میچ میں نیوزی لینڈ نے 60 رن سے مات دی, جبکہ دوسرے میچ میں بھارت نے پاکستان کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا تھا. تیسرا میچ بارش کے باعث منسوخ ہو گیا تھا. پاکستان کرکٹ ٹیم کی اگلی اسائنمنٹ نیوزی لینڈ میں وائٹ بال سیریز ہے. نیوزی لینڈ میں پاکستان ٹیم نے 5 T20 اور 3 ون ڈے میچز کھیلنے ہیں. سیریز 16 مارچ سے 5 اپریل تک کھیلی جائے گی. ناظرین, آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کی اپڈیٹس آپ جان چکے. 2 بجے قذافی اسٹیڈیم میں بڑا امپورٹنٹ میچ کھیلا جائے گا افغانستان اور آسٹریلیا کے مابین. سمیع اقبال چودھری اور رمیسا قریشی کو دیجیے اجازت. اب آپ کو لے چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب. At the invitation of Prime Minister Mohammad Shahbaz Sharif, Crown Prince of Abu Dhabi, Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan visited Pakistan on 27th February 2025.
It was his first official visit to the country. He was accompanied by a high-level delegation, including ministers and senior officials, as well as prominent business leaders. During the visit, 5 MOUs were signed in the fields of banking, railways, mining, and infrastructure development. On the invitation of President Ilham Aliyev, Prime Minister Mohammad Shehbaz Sharif paid a state visit to Azerbaijan from 24 to 25 February 2025. During their detailed interaction, the two sides expressed the desire to further strengthen collaboration across multiple sectors, including trade and investment, and to explore joint investment projects in the areas of energy, infrastructure, investment, and connectivity. The visit concluded with the signing of various agreements and MOUs between the two countries to promote cooperation in different areas. At the invitation of President Shavkat Mirziyoyev, Prime Minister Mohammad Shehbaz Sharif paid an official visit to the Republic of Uzbekistan from 25 to 26 February 2025. The visit underscored the deep-rooted historic and fraternal ties between Pakistan and Uzbekistan and reaffirmed the commitment of the leadership of both countries to further strengthen bilateral cooperation. During the visit, both parties shared their perspectives on improving collaboration across various sectors such as trade, connectivity, culture, and exchanges between people. The discussions emphasized the advancement of regional connectivity via the Trans-Afghan Railway and trade corridors, aligning with the mutual goal of promoting peace, stability, and prosperity in the area. On the invitation of Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of United Arab Emirates, Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, Deputy Prime Minister and Foreign Minister Senator Mohammad Ishaq Dar, held a bilateral meeting in Abu Dhabi on 21st February 2025. During the meeting, the two leaders engaged in comprehensive discussions to enhance bilateral cooperation across key sectors, including trade, investment, energy, defense, and people-to-people contacts. Both sides also exchanged views on regional and global developments. The Deputy Prime Minister and Foreign Minister of Pakistan, Senator Mohammad Ishaq Dar, traveled to New York to participate in the high-level meeting of the United Nations Security Council on practicing multilateralism, reforming and improving global governance, held on 18th February 2025. The ministerial meeting was convened by China during its rotating presidency of the UN Security Council. In his remarks, the Deputy Prime Minister and Foreign Minister emphasized the need for international cooperation and commitment to multilateralism and called for upholding principles of the UN Charter, including self-determination, the non-use of force, respect for sovereignty, and the peaceful resolution of disputes. The Deputy Prime Minister and Foreign Minister expressed deep concerns over the grave situation in occupied Palestine and Gaza and the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. On the sidelines of the UNSC meeting, the Deputy Prime Minister, Foreign Minister met the members of Political Bureau of CPC Central Committee and Minister of Foreign Affairs Wang Yi, United Nations Secretary General Antonio Guterres, Vice Minister of Foreign Affairs of the Kingdom of Saudi Arabia, Engineer Walid Abdul Karim Al Khareji, and Foreign Minister and Minister of Trade of Hungary. During the meeting, both sides exchanged views on multifaceted areas of cooperation. Global and regional issues of shared interest were also discussed. DPM and the Foreign Minister also addressed permanent representative of members of the Organization of Islamic Conference on the sidelines of the ministerial meeting. During his engagement and interaction with the Pakistan community in New York, he highlighted Pakistan's progress in combating terrorism, strengthening economic stability, and fostering a secure and business-friendly environment. Director General of the International Atomic Energy Agency, Rafael Mariano Grossi, visited Pakistan on 12th-13th February 2025. During the visit, DGIAEA called on the Prime Minister and Deputy Prime Minister. Director General Grossi also met with the Chairman of Pakistan Atomic Energy Commission and the Chairman of Pakistan Nuclear Regulatory Authority. He participated in the international conference organized by Pakistan chapter of Women in Nuclear Field,
visited the Institute of Nuclear Medicine and Oncology, Lahore, and an under construction Chashma Power Plant Unit 5 or C5. The second round of Pakistan-UK counter-terrorism dialogue took place in London from 17 to 18 February 2025. Pakistan delegation was led by Director General for Counter-Terrorism, Ambassador Abdul Hamid, and the UK side was headed by Joint Director for National Security, Foreign and Commonwealth Office, Kitty Jenkins. Both sides exchanged views on situation in Afghanistan, global and regional landscape, and on the security threats posed by terrorist entities. The talks included the exchange of best practices in the area of law enforcement, security, criminal justice, rule of law, countering financing for terrorism, and capacity building. Pakistan and the European Union held their 9th counter-terrorism dialogue in Brussels on 20th February 2025. The respective delegations were led by Director General for Counter-Terrorism, Ambassador Abdul Hamid, and Director for Security and Defence Policy at the European External Action Service. The two delegations discussed cooperation on counter-terrorism, condemned terrorism in all its forms, and reaffirmed their commitment to fight against it. The fourth round of Pakistan-Japan counter-terrorism consultations were convened in Tokyo on 26 February 2025. The Pakistan delegation was led by Additional Secretary UN Ambassador Nabil Munir, while the Japanese side was led by Ambassador in charge of International Cooperation for Countering Terrorism and International Organized Crime, Minami Hiroyuki. During the discussions, the two sides stressed assessed evolving terrorist threats at national and regional level and reiterated their resolve to combat terrorism in all its forms and manifestation. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کی ہفتہ وار نیوز بریفنگ آپ اسلام آباد سے ملاحظہ کر رہے تھے۔ مزید خبر میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ امریکہ نے افغانستان میں چھوڑا گیا اپنا اسلحہ واپس لینے کا اعلان کیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2021 میں افغانستان سے ناقص امریکی انخلاء کی تحقیقات کا اعلان کرتے ہوئے جو بائیڈن کو معاملے کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ واشنگٹن ایگزامن کے ساتھ ایک انٹرویو میں امریکی وزیر دفاع نے واضح کیا کہ بائیڈن انتظامیہ کی اس انخلاء میں ناکامیوں کے لیے ذمہ دار افراد کو نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سیکورٹی تجزیہ کار کے مطابق افغانستان سے امریکی فوج کا عجلت میں اور غیر منصوبہ بند انخلاء ایک سنگین غلطی تھی۔ پاکستان نے بارہا افغانستان سے دہشت گرد حملوں پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ فتنہ خوارج کے دہشت گرد امریکی افواج کے چھوڑے گئے جدید ہتھیاروں پر انحصار کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ افغان طالبان پاکستان میں فتنہ خوارج کی دہشت گرد سرگرمیوں کی مالی اور آپریشنل حمایت فراہم کر رہے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ روس یوکرین جنگ کا جلد خاتمہ چاہتے ہیں۔ جنگ بندی کے لیے کوششیں تیزی سے جاری ہیں۔ صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے ملاقات کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ جنگ بندی معاہدہ سب کے مفاد میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس یوکرین جنگ میں جانوں کا ضیاع ہوا، جنگ بندی معاہدہ ابھی نہیں ہوا تو پھر کبھی نہیں ہو سکے گا۔ امریکی صدر نے کہا کہ جنگ کے خاتمے کے بعد یوکرین کی بحالی پر بات ہوگی۔ امریکہ نے یوکرین کی سب سے زیادہ مدد کی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور برطانیہ کے دوران تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں۔ غزہ جنگ بندی کے دوسرے مرحلے کے لیے آج مصر میں مذاکرات متوقع ہیں۔ اسرائیل اور حماس سمیت مصر، قطر اور امریکہ کے وفود مذاکرات میں شرکت کے لیے قاہرہ میں موجود ہیں۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کا پہلا مرحلہ کل ختم ہو رہا ہے اور امریکہ، مصر اور قطر کو امید ہے کہ تنازع کے دیر پا حل کے لیے جنگ بندی کے لیے دوسرا مرحلہ کامیابی سے پایہ تکمیل کو پہنچ جائے گا۔ اسرائیل کے شمالی شہر حیفا میں نامعلوم شخص اپنی گاڑی میں ایک پرہجوم سڑک پر چڑھا دی جس سے 13 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں حملہ آور مارا گیا۔ مشرقی لبنان میں ہرمل کے علاقے پر اسرائیلی حملے کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حملے میں ایک کار کو نشانہ بنایا گیا جس میں حزب اللہ کارکن سوار تھے۔ ڈرون کے حملے میں ایک اور پک اپ کو بھی نشانہ بنایا گیا جس میں ایک شخص مارا گیا۔ اسرائیلی ڈرون نے اسی علاقے پر اس وقت حملہ کیا جب شہری اس جگہ موجود تھے۔ اس حملے میں متعدد لوگ زخمی ہوئے۔ غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے میں رمضان المبارک کے استقبال کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ مظلوم فلسطینی بے کسی اور مفلوق الحالی کی حالت میں بھی ماہ مقدس میں نماز اور صیام کی خصوصی اہتمام کر رہے ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے قبلہ اول مسجد اقصی میں فلسطینی نوجوانوں پر نماز کی ادائیگی پر سخت پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں۔ صرف 12 سال سے کم عمر بچوں اور 55 سے زائد کی بزرگوں کو مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کی اجازت ہوگی۔
اسرائیلی فوج نے حماس کے 7 اکتوبر 2023 کے حملے کو روکنے میں اپنی مکمل ناکامی کا اعتراف کیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق اسرائیلی فوج نے حماس کے 7 اکتوبر 2023 کے حملے پر اپنی تحقیقاتی رپورٹ جاری کی ہے۔ اسرائیلی فوج کی طرف سے صحافیوں کو جاری کی گئی رپورٹ کے مطابق فوج اسرائیلی شہریوں کے تحفظ میں ناکام رہی۔ خبرنامے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ تاہم دن کے اوقات میں بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع ہے۔ صبح کے اوقات میں خیبر پختونخوا کے چند میدانی علاقوں اور وسطی جنوبی پنجاب میں بعض مقامات پر ہلکی سے درمیانی دھند پڑ سکتی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کشمیر، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان، پنجاب اور اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری ہوئی۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک اور مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہا۔ اور آپ کو بتائیں کہ لودھراں سمیت جنوبی پنجاب کے علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس بارش سے گندم اور دیگر فصلوں کو کیا فائدہ ہوگا؟ مزید تفصیلات جانتے ہیں عبداللہ ڈاہا سے۔ جی بالکل، لودھراں سمیت جنوبی پنجاب کے چند علاقوں میں کہیں ہلکی بوندا باندی تو کہیں پر تیز بارشوں کا سلسلہ شروع ہے۔ اس بارش کی وجہ سے گندم کی فصل کو فائدہ ملا ہے اور سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ ضلع بھر میں اب تک 4 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی جا چکی ہے۔ زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ ہلکی بوندا باندی سے گندم سمیت دیگر فصلوں کو بھی فائدہ ملا ہے اور گندم کی بڑھوتری کا عمل تیز ہو گیا ہے۔ ہم بہت خوش ہیں، بارش ہو رہی ہے، بہت فائدہ ہوا ہے گندم کی فصل کو، اور دوسرا مکئی کی فصل کو بھی بہت فائدہ ہوا ہے بارش کی وجہ سے۔ اللہ کی بڑی رحمت ہوئی ہے اور چارہ وغیرہ جو ہے وہ بھی اچھا ہوا ہے موسم کی وجہ سے، بارش کی وجہ سے۔ اور بلنگو بھی کاشت کیا ہوا ہے میں نے، بلنگو کے لیے نقصان دہ اگر اور مزید بارش آئی۔ گندم کی فصل اس وقت اپنا دانہ بنانے کے مرحلے میں ہے اور پانی کی جو کمی تھی اس بارش سے پوری ہو رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ تخم ملنگا، جسے عام زبان میں بلنگو کہا جاتا ہے، اس کی فصل پر برے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ آئندہ چند روز مزید رہنے کا امکان ہے۔ جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ناظرین، ملکہ کوثار مری میں شدید ژالہ باری اور گلیات میں برف باری اور دھند کے دوران پھسلن کے باعث 2 مختلف حادثات میں 4 افراد جاں بحق اور 12 زخمی ہوئے ہیں۔ مسافر وین ریالہ کے مقام پر گہری کھائی میں جا گری، جس میں 4 افراد جاں بحق اور 7 زخمی ہو گئے۔ ایک اور حادثے میں کار پھسل کر گہری کھائی میں جا گری، جس سے 5 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمی افراد کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دیگر خبروں میں آپ کو آگاہ کریں گے، جنیوا میں انسانی حقوق کونسل کے اجلاس میں پاکستانی مندوب نے بھارت کو کھری کھری سنا ڈالی۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کو بھارت کا اٹوٹ انگ کہنے پر بھارتی مندوب کو پاکستانی مندوب کا منہ توڑ جواب۔ پاکستانی مندوب دانیال حسنین نے کہا کہ جموں و کشمیر بھارت کا کبھی اٹوٹ انگ تھا، نہ کبھی ہوگا۔ جب بھی انہیں سچائی کا آئینہ دکھایا جاتا ہے تو سامنا کرنے کی جرت نہیں ہوتی۔ دانیال حسنین نے بھارت کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ بھارت اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر، عالمی میڈیا اور غیر جانبدار مبصرین کو مقبوضہ جموں و کشمیر جانے کی اجازت دے تاکہ وہ زمینی حقائق خود دیکھ سکیں۔ اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کی متعدد قراردادوں میں بار بار اس حقیقت کی توثیق اور تائید کی گئی ہے کہ بھارت کا جموں و کشمیر پر غیر قانونی قبضہ ہے، یہ تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے۔ اس حقیقت سے عالمی توجہ ہٹانے کے لیے بھارت مختلف حربے اختیار کرتا آ رہا ہے۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مظفر آباد میں سینٹر فار انٹرنیشنل اسٹریٹجک اسٹڈیز کے زیر اہتمام 27 فروری کی مناسبت سے قومی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ اس کانفرنس میں دفاعی ماہرین، سیاسی اور سماجی شخصیات، نوجوان اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ شرکاء کا کہنا ہے کہ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے، ملکی دفاع پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ تفصیل جانیے ہمارے نمائندے عدیل احمد خان کی رپورٹ میں۔
نیشنل کانفرنس سے خطاب کے دوران قائم مقام صدر آزاد کشمیر چودھری لطیف اکبر نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ خطے میں امن و امان اور تعاون کی پالیسی کو فروغ دیا ہے، جبکہ بھارت انتہا پسندی، اشتعال انگیزی اور توسیع پسندانہ عزائم کے ایجنڈے کی تکمیل میں مصروف ہے۔ پلوامہ کا ڈرامہ نچایا، اس کے بعد بالا کوٹ کا جو واقعہ ہوا آپ کے سامنے ہے، پھر 27 کو دوبارہ کیا جس کے ہماری مسلح افواج نے اور ایئر فورس نے ان کو ایکسپوز کر دیا دنیا کے سامنے۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی رانا محمد قاسم نون نے کہا کہ پاک فضائیہ اور مسلح افواج پاکستان نے قوم کی جان و مال کا تحفظ یقینی بناتے ہوئے دشمن کو دھول چاٹنے پر مجبور کیا۔ The Pulwama crashes of 2019. It was a moment of reknocking, a test of our resolve and a testament of Pakistan's unwavering commitment to truth, justice and peace. In the face of misinformation, aggression and war hysteria, Pakistan emerged not only victorious but as a beacon of wisdom and restraint. تقریب سے خطاب کے دوران پنجاب سے اقلیتوں کے صوبائی وزیر سردار رمیش سنگھ اروڑا اور دیگر نے کہا کہ ہر پاکستانی اپنے دفاعی اداروں کے ساتھ کھڑا ہے اور قومی اور علاقائی سلامتی پر ساری قوم متحد ہے۔ چاہتے ہیں کہ ہمارے نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ بڑے اچھے اور دوستانہ تعلقات ہوں، لیکن اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھے۔ اگر کوئی دوبارہ چائے کی کپ کی طلب کرے گا تو چائے کی کپ کے ساتھ ہم سموسہ بھی دینے کو تیار ہیں، ہم پیٹیز بھی کھلانے کو تیار ہیں۔ ایک پورا سیل ڈیولپ ہو جو کشمیر کے مہاجروں کا کیس ہے، جو ان بچوں کا کیس ہے جن کے چہروں پہ پیلٹ گنز ماری گئی ہیں، جو ان لوگوں کا کیس ہے جو تہاڑ جیلوں میں پریشان ہیں، ان کی فیملیز کے جو کیسز ہیں، ان سب کو اجاگر کرے ایک بڑے سیولائز طریقے سے۔ جو انڈیا ڈس انفارمیشن اور اپنے ڈس انفو لیبز کے ذریعے یہ ایک امپریشن اور پرسپشن پھیلا رہا ہے کہ کشمیر ایشو ختم ہو چکا ہے، تو یہ بالکل غلط ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں امن کا خواہاں ضرور ہے، مگر وہ اپنی سالمیت اور جغرافیائی حدود کے تحفظ کے لیے کسی بھی قیمت پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ عادل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور مضافات میں اذان جمعہ کا وقت ہوا چاہتا ہے، سعادت حاصل کیجیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح،
हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दिन बंदों पर ऐसा नहीं गुजरता जिस दिन सुबह के वक्त दो फरिश्ते न उतरते हों। उनमें से एक तो यूं दुआ करता है, या अल्लाह खर्च करने वाले को इसका बदल दे, और दूसरा यूं दुआ करता है, या अल्लाह बखील का माल तबाह कर दे। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक। मज़ीद खबर में आपको बताएंगे कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कराची में दूसरी सीनियर मैनेजमेंट कोर्स में कामयाब अफसरान की तकसीम असनाद की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि शफाफ और मौसर तर्ज हुक्मरानी किसी भी तरक्की याफ्ता माशरे की बुनियाद है। सिंध में गवर्नेंस के चैलेंजेस से निमटने के लिए मौसर क़यादत ज़रूरी है। ये कोर्स महारतों, इल्म और कायदाना खुसूसियात से आरास्ता करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। सीनियर मैनेजमेंट कोर्स और हुक्मरानी के बदलते हुए चैलेंजेस के लिए ज़रूरी है। दीगर खबरों में यहाँ आपको आगाह करेंगे, सिंध के सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रवायती गूंग बजाकर कारोबार का आगाज़ किया। गूंग बेल तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि दुनिया भर में हुकूमत और कारोबारी तबका मिलकर काम कर रहा है। पाकिस्तान इस वक्त सरमायाकारी के लिए आइडियल है। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि हुकूमतें और सरमायाकार मिलकर काम करें ताकि अवाम को बेहतर सहूलियात मुयस्सर हो सकें। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि सिंध हुकूमत पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत EV टैक्सी और दीगर मनसूबे शुरू कर रही है। तकरीब से खिताब में MD पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज फर्रुख H सब्जवारी ने कहा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में गुज़श्ता माह 10,000 अकाउंट्स खुले हैं, जो सरमायाकारों के मुल्क की मुस्तहकम होती मईशत पर एतमाद का मज़हर है। हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला में दिफाई बरामदात के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें सेक्रेटरी वज़ारत दिफा व पैदावार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद चिराग खैदर सेमिनार के मेहमान खुसूसी थे। इस मौके पर DG MP रेयर एडमिरल मियां ज़ाकिरुल्लाह जान ने दिफाई सनत की सलाहियतों और आलमी मार्केट पर तफसीली ब्रीफिंग दी। सेमिनार से सरकारी और निजी शोबे और माहिरीन तालीम के मुंतखब नुमाइंदों ने दिफाई बरामदात के चैलेंजेस उजागर करने के साथ साथ पॉलिसी इक़दामात और सहूलतों पर तजावीज़ पेश की। सेक्रेटरी दिफा ने कहा कि दिफाई बरामदात में इजाफे से रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे, दरामदात में कमी आएगी और ज़र मुबादला हासिल होगा। रावलपिंडी में नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज का पहला कॉन्वोकेशन मुनाक़िद किया गया। तकरीब में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सैयद मोहम्मद इमरान मजीद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। अपने खिताब में उन्होंने नम्स की तरक्की को खूब सराहा और कहा कि नम्स कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर एक नुमाया तालीमी इदारा बन चुका है। वाइस चांसलर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड वसीम आलमगीर ने फारुग तहसील तलबा और वालिदैन को मुबारकबाद दी और इस दिन को तलबा के लिए एक यादगार संग-मील करार देते हुए फैकल्टी और अमले की खिदमात पर खराज तहसीन पेश किया। उनका कहना था कि नम्स मेडिकल एजुकेशन के शोबे में एक बेहतरीन मरकज़ के तौर पर उभर रहा है। तकरीब के आखिर में तलबा को डिग्रियाँ और नुमाया कारकर्दगी पर तिलाई तमग़े दिए गए। यूनिवर्सिटी ऑफ हरीपुर में इंसदाद मुनशियात के हवाले से खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी शुरका को मुनशियात के मुज़र असरात और उससे बचाव से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी गई। डायरेक्टर जनरल एंटी नारकोटिक्स मेजर जनरल अब्दुल मुईद तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। उन्होंने शुरका से इंसदाद मुनशियात के मुतालिक गैर रस्मी गुफ्तगू की और सवालात के तफसीलन जवाबात भी दिए। मेहमान खुसूसी ने फैकल्टी और तलबा और तालिबात को इंसदाद मुनशियात मुहिम में हिस्सा लेने और मुनशियात फरोशों की निशानदही पर जोर दिया और कहा कि मुनशियात से पाक पाकिस्तान और सेहतमंद नौजवान ही असल तरक्की के सामिन हैं। फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा नॉर्थ की जानिब से कबायली असलाह से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा के लिए मुतालियाती दौरे का एहतमाम किया गया। खैबर औरकजई मोहम्मद और बाजौड़ से ताल्लुक़ रखने वाले 80 तलबा को पेशावर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी और एबटाबाद में मुख्तलिफ मकामात की सैर करवाई गई। तलबा ने पेशावर में क़लआ बाला हसार का दौरा किया, जहाँ उनको तारीख़ी अहमियत के और म्यूज़ियम के हवाले से खुसूसी ब्रीफिंग दी गई। आर्मी म्यूज़ियम रावलपिंडी के दौरे में तलबा को पाक फ़ौज की तारीख़, कारनामों, शहदा और गाज़ियों की कुर्बानियों और मुल्क के दिफा के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। तलबा ने इस्लामाबाद में पाकिस्तान मोनूमेंट और फैसल मस्जिद, जबकि मरी में मॉल रोड और नथिया गली की सैर की। तलबा ने एबटाबाद में पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी और आर्मी स्कूल ऑफ फिजिकल ट्रेनिंग का भी दौरा किया। बलोचिस्तान में मुख्तलिफ चैलेंजेस के बावजूद इंसदाद पोलियो मुहिम के वर्कर्स पोलियो वायरस के खात्मे के लिए मसरूफ़ अमल हैं। इसकी मिसाल बलोचिस्तान के ज़िला पशीन में पोलियो वर्कर्स FIPV के टीका जात के आज आखिरी दिन बारिश और सर्दी के बावजूद अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए गली गली और घर घर जाकर बच्चों को FIPV टीका लगाने में मसरूफ़ हैं। इससे साबित होता है कि हमारे मुआशरे के बहादुर और हिम्मत वाले लोग
किसी कुर्बानी से दरेख नहीं करते। और रमज़ान अल मुबारक के दौरान आवाम को रिलीफ देने के लिए पंजाब हुकूमत ने सूबे भर की तरह ओकाड़ा में भी 3 रमज़ान सहूलत बाजार लगाए हैं। इन रमज़ान सहूलत बाज़ारों में रोज़मर्रा खाने पीने की चीज़ें आम मार्केट से 25% तक कम कीमतों पर दस्तयाब हैं। इसी बारे में मज़ीद तफसील से आगाह कर रहे हैं मोहम्मद अशरफ। रमज़ान अल मुबारक में आम आदमी को रिलीफ देने के लिए ज़िला ओकाड़ा की तीनों तहसीलों में सहूलत बाज़ार कायम किए गए हैं, जहां पर आम मार्केट से कम नरखों पर फलों, सब्जियों और गोश्त समेत दूसरी खाने पीने की चीज़ों के स्टॉल लगाए गए हैं। ताज़ा सब्जियां और फल वाफर मिकदार में मौजूद हैं, जो कि ख़रीदार वाफर मिकदार में और सस्ते दामों खरीद रहे हैं। सहूलत बाज़ार में 10 किलो आटे का थैला आम मार्केट की निस्बत 65 रुपये कमी के बाद 790 रुपये, चीनी 25 रुपये कमी के बाद 130 रुपये फ़ी किलो, खजूर 375 रुपये, घी 10 रुपये कमी के बाद 530 रुपये और बेसन 275 रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब है। घी, चीनी, आटा और सब्ज़ी फ्रूट बाज़ार की निस्बत 20 से 25 रुपये रेट कम पे मिल रही हैं। चीनी भाई की है सहूलत बाज़ार से, बाकी चीज़ें भी बहुत ज़्यादा सस्ती है, 130 रुपये केजी के हिसाब से मुझे मिली है। ये मरियम नवाज़ का बड़ा अच्छा इंसेंटिव है। सहूलत बाज़ारों में ताज़ा फलों और सब्जियों के अलावा दूसरी खाने पीने की चीज़ें वाफर मिकदार में मौजूद हैं, जहां पर शहरी सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक खरीदारी कर रहे हैं। ये सहूलत बाज़ार 27 रमज़ान उल मुबारक तक फ़ाल रहेंगे। सहूलत बाज़ारों से जहां आवाम को रिलीफ मिल रहा है, वहां पर ज़ख़ीरा अंदोज़ों और नाजायज़ मुनाफाखोरों की हौसला शिकनी भी हो रही है। मोहम्मद अशरफ, PTV न्यूज़, रिनाला खुर्द, ओकाड़ा। इसी पर खबरनामा मुकम्मल करते हुए न्यूज़ टीम के हमरा आपसे इजाज़त चाहेंगे। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़।